روٹوکویپ یو کے لمیٹڈ اعلیٰ و معیاری وول مشینی بنانے والا ادارہ اپنے ڈونر سلائسر، چکن روسٹر، برگر مشین، کوکر، گرل، کنوے کباب گرل اور روٹی نان مشین کی بے انتہا کامیابی اور مقبولیت کے بعد آپ پیش کرتے ہیں روٹو مکسر۔ جی ہاں، مٹھائی بنانے والوں کی مشکلات اب آسان ہو گئی۔ روٹو مکسر پر ہر قسم کا حلوہ، مثلاً گاجر حلوہ، حبشی حلوہ، سوجی حلوہ اور کھویا بغیر کسی تردد اور کاریگر کے بنا سکتے ہیں۔ تفصیلات کے لیے آن لائن جائیں یا فون کریں۔ اعتماد کی علامت روٹو کوئپ۔